اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد آل إبراهيم إنك حميد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفصيلة والأسماء مقاما محمودا الذي وعدت إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة ويأتي ربك ويأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل وكسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون سوال یہ ہے کہ کیا قرآن حکیم میں دجال کا ذکر ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ قرآن حکیم میں دجال کا ذکر ہے. دوسرا سوال، اگر دجال کا ذکر قرآن میں ہے تو ہمیں تو کہیں ملا نہیں، الدجال یا دجال یہ لفظ ہے ہی نہیں کہیں. اس سوال کا جواب، قرآن میں دجال کا ذکر صراحتاً نہیں ہے، اشارتاً ہے. تیسرا سوال، صراحتاً نہیں ہے اشارتاً ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ سو دلیل یہ حدیث پاک، وعن نبی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل وکسبت فی ایمانها خیرا طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابة الارض. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو مسلم شریف کتاب الایمان میں لائیں کہ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں جب نکل آئیں تو اگر اس وقت آدمی ایمان لائے گا تو اس کا ایمان معتبر نہیں ہوگا. پہلی چیز، سورج مشرق سے طلوع نہ ہو کر مغرب سے نکل پڑے توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا. اس وقت آدمی اگر توبہ کرے گا یا ایمان لائے گا تو نہ تو توبہ قبول ہوگی نہ ایمان مقبول ہوگا. دوسرے، والدجال، دجال اگر نکل پڑے اس وقت آدمی ایمان لائے گا تو ایمان معتبر نہیں ہوگا، توبہ کرے گا تو
توبہ معتبر نہیں ہوگی. تیسرے ودابت الارض, زمین سے جانور نکلے گا, جسے دابت الارض کہا گیا, اس کی تفصیل موجود ہے. جب وہ نکل آئے گا تو آدمی کا اس وقت کا ایمان معتبر نہیں ہوگا. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تفسیر فرمائی ہے کہ کیا وہ لوگ اس انتظار میں ہیں کہ فرشتے آ جائیں, او یاتی ربک, یا تیرا رب آ جائے. فرشتے بھی آنے والے ہیں اور رب بھی آنے والا ہے. اچھا فرشتے آنے والے ہیں, ہاں آنے والے ہیں. کوئی آدمی زندگی میں فرشتے کو نہیں دیکھ سکتا لیکن مرنے سے پہلے ضرور دیکھے گا, اس لیے کہ آدمی کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک کہ وہ فرشتوں کو نہ دیکھ لے. ابھی فرشتے نظر نہیں آ رہے ہیں, موت کے وقت سب نظر آنے لگیں گے اور سارے کرتوت ظاہر کر دیے جائیں گے کہ تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. بتائیں گے نا, تتنزل علیہم الملائکہ, فرشتے نازل ہوں گے. اللہ تخاف ولا تحزنو, ڈرو نہیں غمزدہ مت ہو جاؤ وغیرہ. کافروں کا مطالبہ تھا, وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا. کافر یہ کہتے ہیں جو اللہ سے ملاقات کی امید نہیں رکھتے, وہ کہتے ہیں ہمارے اوپر فرشتے کیوں نہیں نازل ہوتے, یا ہم اپنے رب کو کیوں نہیں دیکھ لیتے. اچھا فرشتوں کو دیکھنے کا بڑا شوق ہے, لیکن جب فرشتے دکھائی دیں گے, یوم يرون الملائکۃ لا بشرا, جس دن فرشتے دکھائی دیں گے تو تمہارے لیے کوئی خوشخبری کی بات نہیں ہوگی, ساری ہیکڑی ہوا ہو جائے گی فرشتوں کو دیکھ کر. تمہاری اوقات کیا ہے, حالت خراب ہو جائے گی فرشتوں کو دیکھ لو گے تو. اس وقت بولو لا بشرا, اس وقت ان کے لیے کوئی خوشخبری کی بات نہیں ہوگی اور ان کو دیکھ کر کہیں گے ويقول هنا حجرا محجورا, ارے دور ہٹ جاؤ, دور ہٹ جاؤ, ہمارے قریب مت آؤ. ارے بھائی زندگی میں بڑا شوق تھا دیکھنے کا فرشتوں کا, اب دیکھ لو مرنے سے پہلے فرشتے دکھائی دیں گے, اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک آدمی فرشتوں کو نہ دیکھ لے. تو قرآن سے ثابت ہوا کہ فرشتوں کو آدمی دیکھیں گے, فرشتے آئیں گے, رب آئے گا. جی ہاں, وجاء ربک والملک صفا صفا, تمہارا رب آ جائے گا قیامت کے میدان میں اور فرشتے صف در صف کھڑے ہو جائیں گے. جا ربو کا, تمہارا رب آ جائے گا. رب کے آنے کی بھی بات ہے, تو کیا یہ اس انتظار میں ہے کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں, اور یاتی ربو, تمہارا رب آ جائے, اور یاتی بازو آیات ربک, یا اللہ کی بعض نشانیاں آ جائیں, بعض نشانیاں. اب آگے فرمایا گیا یوم یاتی بازو آیات ربک, جس دن اللہ کی بعض نشانیاں آ گئیں, تو لا ينفع نفسا ایمانها من قبل وکسبت فی ایمانها خیرا, اس وقت اگر آدمی ایمان لانا چاہے گا تو ایمان لانے کے بعد بھی اس کا ایمان معتبر نہیں ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کریمہ کی تفسیر فرماتے ہوئے کہا کہ وہ جو بعض نشانیاں قرآن حکیم میں ہیں کہ وہ آ جائے تو ایمان معتبر نہیں ہوگا, یہ تین چیزیں ہیں. طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابۃ الارض, سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور دجال کا نکلنا اور دابۃ الارض کا خروج. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تفسیر اس طرح فرمائی, اور وہ حدیث امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے کتاب الایمان میں نقل فرمائی ہے. کتاب الایمان میں نقل فرمانے کا مطلب سمجھتے ہیں, بیچارے پتہ نہیں کیا دجل کا انکار ہے, احادیث کا انکار ہے, ان کی عقلیں اتنی بڑی ہیں, باتیں اتنی بڑی کرتے ہیں, نہ ان کو ایک لفظ عربی آتی ہے, نہ لوگوں کو قرآن و حدیث کا علم ہے, یہ اتنی عقل رکھ کر کے اتنی بڑی باتیں کرتے ہیں. امام مسلم کتاب الایمان میں روایت لانے کے بعد بتاتے ہیں کہ اگر آدمی دجال کا منکر ہے تو اپنے ایمان کی خیر منائے, وہ ایمان والا نہیں ہے, گیا تمہارا ایمان. تمہاری عقل کی اوقات کیا ہے, نبی آیت کی تفسیر کرے وہ تفسیر معتبر ہے. تمہاری عقل, ارے عقلیں تو مختلف ہوتی ہیں, کوئی کہتا ہے کوئی کہتا نہیں ہے, عقلیں مختلف ہیں, تو معیار کیا ہے, حق کا, حق کا معیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے, آپ کی حدیث ہے. تمہاری بات کی کیا ویلو ہے, تمہاری بات کی کیا حیثیت. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض آیات ربی کا, تمہارے رب کی بعض نشانیاں, ان نشانیوں کی تفسیر اپنے دجال سے فرمائی. تو گویا قرآن حکیم میں دجال کا ذکر اشارتن مذکور ہے. ایک سوال اور, اشارتن مذکور ہے, صراحتن کیوں ذکر نہیں کیا گیا, دجال کہہ دیا جاتا, دجال کہہ دیا جاتا.
صراحتن ذکر کیوں نہیں ہے؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مبغوض اور سب سے زیادہ برا فرعون سے برا، نمرود سے برا، دنیا کے بدترین انسان سے برا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاک کلام کے اندر اس کا ذکر کرنا بھی گوارا نہیں فرمایا، اتنا برا ہے وہ اللہ، اس وجہ سے صراحتن ذکر نہیں فرمایا. یہ صراحتن ذکر نہ فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اتنا ناپاک ہے اور اتنا شیطان ہے اور اتنا بڑا دھوکے باز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام میں اس کا تذکرہ بھی صراحتن گوارا نہیں فرمایا، نہیں کیا. یہ ہے منتی اور یہ ہے فلسفہ اس کا نہ ذکر کرنے کا. اچھا یہ دلیل کہ وہ سب سے بڑا ہے، برا ہے، سب سے بڑا دھوکے باز ہے، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کا تذکرہ قرآن میں نہیں کیا. سب سے بڑا امر ہے وہ اور سب سے خراب ہے، سب سے برا ہے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک، وان ہشام ابن عامر قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما بین خلق آدم الى قیام الساعة امر اکبر من الدجال، رواہ الطبرانی فی المعجم الکبیر. حضرت امام طبرانی رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی طبرانی شریف معجم کبیر کے اندر لائے ہیں اور راوی حضرت ہشام ابن عامر ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا. کتنا اچھا لگتا ہے کہ جب کسی بات کو قرآن حکیم سے پروف کیا جائے، کتنا اچھا لگتا ہے کہ کسی بات کو نبی کی حدیث سے پروف کیا جائے. تم اپنی عقلوں کو معیار سمجھتے ہو؟ تمہاری عقل، تمہاری عقل تو اللہ اکبر، یہ عقل یہ صحیح اور غلط کو پہچان نہیں سکتی. عقل کوئی معیار نہیں ہے. بہن سے شادی نہیں کر سکتے آپ، سگی بہن سے، لیکن عقل کہتی کہ کر لینا چاہیے. عقل کہتی کر لینا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ باہر سے لڑکی لاؤ گے اس کا مزاج سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن یہ بہن ساتھ میں رہی ہے نا زندگی بھر، اس کے مزاج سے تو واقف ہو. تو عقل یہ کہتی ہے کہ باہر سے لڑکی لانے کے بجائے بہن سے شادی کر لو. عقل یہ کہتی ہے، مانتی ہے یہ، اس لیے کہ باہر سے لڑکی لاؤ گے خطرہ ہے، گھر کے اندر کی لڑکی کو نکاح میں رکھ لو نا، حرام کیوں ہے؟ عقل کہتی ہے لیکن ہم نہیں مانتے اس کو. تو تمہاری عقل کیا معیار، تمہاری عقل کی اوقات کیا ہے؟ اقبال نے بالکل صحیح کہا ہے، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. اگر آدمی عقل سے جنت تک پہنچنا چاہے نہیں پہنچ سکتا. اگر عقل سے جنت تک پہنچنا ممکن ہوتا تو انبیاء اکرام علیہ السلام کا یہ مبارک سلسلہ جاری نہ کیا جاتا، یہ مقدس سلسلہ جاری نہ کیا جاتا. ہمیں نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا، ہمیں جانا. ابھی جو انکار کرتے ہیں نا، ان کو اٹھا کر کے کیا کیا جائے، ان کا جنازہ ہونا تھا نہ پڑھا جائے، نہلائے دلائے، اس لیے کہ سب حدیث کو مانتے نہیں. اب اٹھا کر کے ان کو ایسے کہیں پھینک دو، لے جا کر کے اٹھا کر کے اڑال دو گئی. ان کی نماز جنازہ پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو کفنانے کی ضرورت کیا ہے؟ ان کو نہلانے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو اٹھا کر کے پھینک دو. تو کتنا اچھا لگتا ہے کہ کسی بات کو قرآن حکیم سے ثابت کیا جائے اور اس بات کو مانا جائے جسے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اب ہشام ابن عامر نے فرمایا کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا ہے کہ ما بین خلق آدم الى قیام الساعة، آدم کی پیدائش سے لے کر قیامت آنے تک دجال سے بڑا معاملہ کوئی ہے ہی نہیں. ما بین خلق آدم الى قیام الساعة امر اکبر من الدجال، دجال سے بڑا کوئی معاملہ اور اس سے زیادہ خراب کوئی ہو ہی نہیں سکتا. یہ حدیث سے ثابت ہے. اب سب سے زیادہ اگر خراب ہے یہ، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس ناپاک کا، اس انتہائی خراب آدمی کا ذکر اپنے پاک کلام میں نہیں کیا. یہ اس سوال کا جواب ہے کہ اشارتن کیوں ذکر کیا گیا، صراحتن اس کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ دجال یہ موبائل ہے، موبائل دجال بولتے. پہلے کیا بولتے تھے لوگ، وہ نئی نئی جو ٹرینیں آئی تھی تو ٹرینیں چلتی تھیں، انگریز لوگ چلاتے تھے اس کو ٹریک کے اوپر، تو لوگ دیکھ کر بھاگتے تھے، بولے دجال آ گیا، دجال کا گدھا ہے بولتے بولتے تھے، یہ دجال ہے یا دجال کا گدھا ہے، پتا نہیں کیا بولتے تھے اس کو اللہ. اب کہتے ہیں یہ موبائل دجال ہے. میں تو کہتا ہوں یہ موبائل حجت ہے اور اللہ کی نعمت ہے، یاد رکھو دو لفظوں کو. کیا ہے موبائل؟ حجت ہے.
اور دوسرے نعمت ہے. حجت کیوں ہے؟ اللہ کے سامنے آج کوئی نہیں بول سکتا کہ میرے پاس دین نہیں پہنچا تھا. اگر آپ کو پڑھنا آتا ہے تو آپ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے عقیدہ کیا ہے, عمل کیا ہے, نماز کیا ہے, سب آپ کو مل جائے گا. اور اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا تو بولیے نماز میں ہاتھ کہاں باندھے جائیں, فوراً بولنے لگے گا وہ نماز یہاں نماز میں ہاتھ باندھے. اگر آپ گونگے ہیں تو گونگے بھی بتا دیں گے, وہ بھی آ گیا ہے کہ گونگے ہیں وہ بھی سمجھ جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالی نے موبائل کو حجت بنا دیا تم سے دجال کے, تو اس لیے کہ دجال تو سب سے بری چیز موبائل. اگر یہ سب سے بری چیز اور دجال ہے تو سب سے بری چیز کو اپنے جیب میں لیے کیوں پھر رہے ہو؟ تمہاری عقل خراب ہے, تمہارا دماغ خراب ہے. سب سے بری چیز کو جیب میں لیے پھر رہے ہو, دجال ہے, دجال تو سب سے بری چیز ہے تو اپنی جیب میں لیے کیوں پھر رہے ہو؟ موبائل چھو نہیں تم. اگر حدیث کے منکر ہو, اگر دجال کو نہیں مانتے ہو تو تم موبائل اٹھا کر کے پھینک دو, اس لیے کہ تم کہتے ہو کہ یہ موبائل دجال ہے. میں کہتا ہوں یہ حجت ہے. کوئی آدمی اللہ کے حضور یہ عذر معذرت نہیں کر سکتا کہ میرے پاس شریعت نہیں پہنچی, پڑھنا نہیں آتا. آپ گونگے ہیں, آپ کے لیے بھی شریعت بالکل واضح طور پر موجود ہے. تو حجت ہے اور نعمت ہے بہت بڑی. پہلے تو ایسا تھا کہ کوئی آدمی مر گیا تو تین چار دن کے بعد آدمی کو خبر ملتی تھی. مسئلہ یہ تھا دفنایا جائے کہ ان کے اقربا کو, ان کے اہل کو کس طریقے سے خبر پہنچائی جائے. آج منٹوں سیکنڈوں کے اندر بات پہنچا دی جاتی ہے, اور اگر کوئی بات آپ کو معلوم کرنی ہے تو منٹوں سیکنڈوں کے اندر وہ بات معلوم ہو جاتی ہے. تو بہت بڑی نعمت بھی ہے. تو الجوال نعمت من نعم اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. لہذا موبائل کو دجال کہنا یہ آپ کی عقلی اپج ہے, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. عقل بھی نہیں مانتی اور نہ شریعت مانتی ہے, نہ قرآن مانتے, نہ حدیث مانتی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں امریکہ یہ دجال ہے. کس نے کہا؟ کہاں ثبوت ہے؟ ثبوت کیا ہے؟ تمہاری عقلیں, میں نے بتایا نہیں تمہاری عقل کے اوقات کیا ہے. عقل یہ کہتی بہن سے شادی کر لو, کر سکتے ہو ہاں؟ کہ وہ دیکھی بھالی لڑکی ہے, باہر سے لاؤ گے تو تکلیف ہو سکتی ہے, پتا نہیں کیسی لڑکی ہے. تو عقل یہ کہتی بہن سے شادی کر لو, کرو گے؟ تو عقل کے اوقات کیا ہے؟ کوئی اوقات نہیں. عقل معتبر نہیں ہے, عقلیں مختلف ہیں. بعض لوگ کچھ کہتے ہیں, بعض لوگ کچھ کہتے ہیں, بعض لوگ کچھ کہتے ہیں. عقلیں معتبر نہیں ہیں. شریعت جو کہہ دے وہی معتبر ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر دور میں اپنا کلام نازل کرنے کے ساتھ ساتھ انبیاء کرام بھیجے کہ میرے کلام کی تم تشریح کرو کہ میرے کلام کا مطلب کیا ہے. جی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس برے آدمی کا ذکر اپنے کلام میں اس وجہ سے صراحتن نہیں کیا کہ آدم کی پیدائش سے لے کر کے تا قیام قیامت, قیامت کے قائم ہونے تک نہ اتنا بڑا فتنہ رونما ہوگا اور نہ اتنا برا آدمی سروے زمین پر ہوگا. یہی وجہ ہے کہ ہر نماز کے اندر اس کے فتنے سے پناہ مانگنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان النبی صلی اللہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یعلمہم ھذا الدعاء کما یعلمہم السورۃ من القرآن یقول اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات رواہ مالک فی الموطأ فی کتاب النداء للصلاۃ. حضرت امام مالک رحمہ اللہ جن کی حدیث کی پہلی کتاب ہے موطأ امام مالک, موطأ امام مالک میں کتاب النداء للصلاۃ کے اندر یہ حدیث اسی طریقے سے آئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دعا اچھی طریقے سے یاد کر لو. راوی بیان کرتے ہیں کہ یہ دعا آپ اس طرح سکھاتے تھے جیسا کہ قرآن کی سورت سکھا رہے ہوں کہ یہ نماز میں پڑھو, اور اس طرح سکھاتے. اس کی اہمیت دیکھیے, راوی کہتے ایسا سکھاتے تھے اس دعا کو جیسے کہ قرآن کی کوئی سورت سکھا رہے ہو آپ. قرآن کی سورت کا سکھانا اور سیکھنا کتنا اہم ہے. اگر کسی دعا کو اس کے مقابل میں لے آیا جائے تو اس کی اہمیت کی دلیل ہے. کان یعلمہم ھذا الدعاء, اس دعا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے تھے. کما یعلمہم السورۃ من القرآن, کما یعلم السورۃ من القرآن یقول, جیسے کہ کوئی سورت سکھا رہے ہو آپ. آپ فرماتے تھے یہ دعا ہے,
نماز میں پڑھو اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر. جہنم موجود ہے, اس کے عذاب سے اللہ کی پناہ چاہو. قبر میں سوال جواب ہونے والا ہے, اس کا یقین رکھو. منکر حدیث اس کا یقین نہیں رکھتا. جب لات کھائے گا وہاں جوتے کھائے گا نا اچھی طریقے سے, منکر نگی جب پیٹیں گے تب سمجھ میں آئے گا ہاں قبر کا عذاب برحق ہے, ہماری عقلیں غلط تھی. تو اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال, اور مسیح دجال کے فتنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, اور زندگی کے فتنے سے اور موت کے فتنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. یہ زندگی کا فتنہ ہے کہ آدمی حدیث کا انکار کر دے, یہ زندگی کا فتنہ ہے کہ آدمی نصوص کو نظر انداز کر کے اپنی عقل کو معیار سمجھ لے, یہ زندگی کا فتنہ ہے. یہ اس لیے کہ اس نے نبی کو اٹھا کر کے ایک طرف رکھ دیا اور اس کے مقام پر لا کر کے عقل کو کھڑا کر دیا, اس سے بڑا زندگی کا فتنہ اور کیا ہو سکتا ہے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات. مسیح دجال کے فتنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, میں زندگی کے فتنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں, میں موت کے فتنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں. موت کا فتنہ یہ ہے کہ آدمی کی موت لا الہ الا اللہ پر نہ ہو. آدمی اگر شریعت کو تھامے نہیں رہے گا تو کلمہ لا الہ الا اللہ پر اس کی موت کیسے ہوگی؟ اگر اس نے نبی کو چھوڑ کر کے عقل کو معیار بنا لیا ہے تو اس کی عقل نہ جانے کیا کیا بولے گی اس بڑھیا کی طرح. ایک بڑھیا بسترے مرگ پر تھی اور عورتیں آئیں, اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنے لگی, بی پڑھیے لا الہ الا اللہ, بی پڑھیے لا الہ الا اللہ, بی پڑھیے لا الہ. تو جب اسے تلقین کر دی تھی بی پڑھیے لا الہ الا اللہ, تو کہتی بارہ آنے بارہ آنے, کہتے ارے بی پڑھیے لا الہ الا اللہ, کہتی بارہ آنے بارہ آنے, کہتے بی پڑھیے لا الہ الا اللہ, کہتے بارہ آنے بارہ آنے. پتہ یہ چلا کہ یہ زندگی پر انڈا بیچتی رہی ہے بارہ آنے بارہ آنے. جو جس چیز کو اس نے مضبوطی سے پکڑ رکھا تو وہی اس کی زبان سے نکل رہا ہے, تو بارہ آنے بارہ آنے بولے ہائے میری عقل, ہائے میری عقل, ہائے میری عقل, یہی کہتے رہو گے تم. لا الہ الا اللہ کا کلمہ زبان سے نصیب نہیں ہوگا اگر تم نے اپنی عقل کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر لا کر کھڑا کر دیا. تم سے زیادہ کب نصیب اور بد نصیب کو ہو سکتا ہے کہ تم نے نبی کو چھوڑ کر کے اپنی عقل کو معیار قرار دے لیا. ہاں جب فرشتے آئیں گے تب تمہارے ہوش ٹھکانے لگیں گے, ایسے نہیں تب تم چلاؤ گے. وہ تو بڑھیا کی طرح وہ بارہ بارہ آنے بول رہی تھی, بارہ آنے بارہ آنے, تم بولے ہائے میری عقل, ہائے میری عقل, ہائے میری عقل. تو گویا کہ ہر نماز کے اندر اس دعا کا پڑھنا اور دجال کے فتنے سے پناہ مانگنا, دجال کے فتنے کی قباحت اور شناعت, اور وہ کتنا بڑا فتنہ ہوگا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. کہتے ہیں امریکہ جو ہے یہ دجال ہے, موبائل دجال ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں دجال ہیں. کیا دجال آ گیا ہے؟ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وان راشد بن سعد قال لما فتحت استخر نادى مناد الا ان الدجال قد خرج قال فلقيهم اصحاب بن جسامه قال فقال لولا ما تقولون لاخبرتكم اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يخرج الدجال حتى يذهل الناس عن ذكره وحتى تترك الأئمة ذكره على المنابر. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے, اور راوی حضرت راشد بن سعد ہیں. حضرت راشد بن سعد فرماتے ہیں کہ استخر ایک ملک ہے, ایک اسٹیٹ ہے, وہ جب فتح ہوا تو ایک پکارنے والے نے پکارا, استخر فتح ہو گیا. یہ ایران میں کوئی مقام ہے. مسلمانوں نے اس ملک کو, اس اسٹیٹ کو جب فتح کیا تو اس اسٹیٹ کو فتح کرنے کے بعد ایک پکارنے والے نے پکارا, نادا منادن, ایک پکارنے والے نے پکارا, الا اے سنو, ان الدجال قد خرج, دجال نکل آیا ہے. ان الدجال قد خرج, دجال کیم آؤٹ. اسے چلا کر کے کہا کہ دجال آ گیا ہے. ایک صحابی حضرت صعب بن جسامہ, جسامہ بہت پیارا نام ہے, بچوں کا نام رکھو ہے, جیم سے الف زبر سا جسا اور میم گولتے, جسامہ بہت پیارا نام ہے, لڑکوں کا نام رکھو. تو صعب بن جسامہ ایک صحابی ہیں, انہوں نے کہا کہ کیا بول
نکلے ہو تم؟ دجال نکل آیا؟ ارے میں تمہیں خبر دے رہا ہوں کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا ہے کہ لا یخرج الدجال، دجال اس وقت تک نہیں نکلے گا، حتی یذهل الناس عن ذکری، یہاں تک کہ لوگ اس کا ذکر بھول جائیں، وحتی تترک الائمۃ ذکرہ علی المنابر، اور امام لوگ ممبروں سے اس کا تذکرہ چھوڑ دیں. دیکھو میں ہی اس کا تذکرہ کر رہا ہوں تو دجال نکلا گا؟ اس حدیث کے مطابق دجال کا تذکرہ ممبروں سے جاری ہے، ائمہ بیان کر رہے ہیں، کتابیں لکھی جا رہی ہیں. تو جب تک ذکر بھول نہ جائیں اور جب تک ائمہ ممبروں سے دجال کا بیان چھوڑ نہ دے تب تک نہیں آئے گا. اور ابھی ممبروں سے اس کا بیان چل رہا ہے، آپ اس مسجد کے اندر میں بیان کر رہا ہوں، دجال کا ذکر کر رہا ہوں، تو ابھی دجال نکلے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال اس وقت تک نہیں نکلے جا گا جب تک لوگ اس کا ذکر نہ بھول جائیں اور مسجد ائمہ ممبروں سے اس کا ذکر چھوڑ نہ دیں. وحتی تترک الائمۃ ذکرہ علی المنابر، ممبروں سے دجال کا ذکر چھوڑ نہ دیں اور لوگ دجال کو بھول نہ جائیں تب تک دجال نہیں نکلے گا. اچھا امریکہ دجال ہے، ارے دجال کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ کیسا ہوگا. اب اگر نبی کے بیان کرنے کے مطابق جو بیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں دیا ہے اور جو ڈسکرپشن دیا ہے، اگر وہ ڈسکرپشن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کردہ کسی کے اوپر فٹ ہو رہا ہے تو وہی دجال ہے، اور اگر نہیں فٹ ہوتا ہے تو دجال نہیں ہے. کیا ہے وہ؟ وہ ڈسکرپشن کیا ہے؟ آئیے دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح، وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الدجال ممسوح العین اليسرى علیہ زفرت مکتوب بین عینیہ کافر، رواہ احمد فی مسندہ. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے، راوی حضرت انس بن مالک. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ دجال کی بائیں آنکھ صاف ہے، دجال کی بائیں آنکھ صاف ہے، کانا ہے بائیں آنکھ کا، بائیں آنکھ کا کانا، اس کی آنکھ نہیں ہے. مومن فوراً پہچان لے گا کہ اس کی بائیں آنکھ نہیں ہے، یہ اپنی آنکھ ٹھیک نہیں کر سکتا تو یہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ مومن فوراً پہچان لے گا کہ یہ کافر ہے. اور مکتوب بین عینیہ کافر، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا، جسے مومن اپنی ایمانی فراست سے اپنے ایمان کے نور سے پہچان لیں گے، پڑھ لیں گے اس کو. گویا کہ ایک پڑھائی اور بھی ہوتی ہے کہ اگر آدمی عربی نہ پڑھے ہوئے ہو تو اس وقت عربی جان جائے گا وہ کیا لکھا ہوا ہے. کافرے تو کافر ہے، تو کافر ہے. اور دوسرے یہ کہ اس کی بائیں آنکھ نہیں ہے، یہ عیبی ہے، عیب والا ہے. اور ہمارا رب تو بے عیب ہے، وہ تمام عیوب و نقائص سے پاک ہے. یہ بائیں آنکھ سے کانا ہے، یہ کانا آدمی ہے، خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کیسے ہو سکتا ہے؟ معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ مومن فوراً پہچان جائیں گے اس کی آنکھ سے اس کا عیب معلوم کر کے کہ اللہ نہیں ہو سکتا، اور دوسرے اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا کہ کافر ہے، اور مومن اپنے ایمان کے نور سے پہچان لے گا. تو نور کی حفاظت کرو، ایمان کے اس نور کی حفاظت کرو تاکہ اس نور سے تم دیکھ سکو کہ یہ فتنہ پرداز، یہ فتنہ پرور، یہ دجال، یہ کافر ہے اور یہ عیب دار ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کی آنکھ کو صاف کر دیا ہے، ختم کر دیا اس کو. تو اگر یہ ڈسکرپشن فٹ ہوتا ہے، امریکہ کی بائیں آنکھ نہیں ہے، کیا مطلب موبائل کی بائیں آنکھ نہیں ہے؟ مجھے سمجھاؤ کہ موبائل یہ دجال کیسے ہے، امریکہ کے دجال کیسے ہو؟ بائیں آنکھ ذرا بتائیے نا، ہو ایز ون آئی، ایک آنکھ خالی ہو دوسری آنکھ خراب ہو، کیا کیا مطلب اس کا، ذرا سمجھاؤ مجھے. اور یہ تمہاری عقل بولتی ہے، عقل کوئی معیار نہیں ہے، عقل کوئی معیار نہیں ہونا، بہن سے شادی یہ ذہن میں رکھو، ہاں عقل کوئی معیار نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ڈسکرپشن بھی بتا دیا ہے. اور ایک بات بطور خاص اس کے بارے میں جاننا ضروری ہے کہ یہ شخص
شام اور عراق کے درمیان سے ایک جگہ خراسان, وہاں سے نکلے گئے, ملک شام اور عراق کے درمیان, ملک شام ہے یہ, عراق ہے یہ, خراسان نہیں ہے یہ, یہاں سے نکلے گئے. اور یہاں سے جب نکلے گا تو نکلنے کے بعد پہلے نبوت کا دعویٰ کرے گا, اور یہاں سے جب نکلے گا تو اصفہان آئے گا, اصفہان, اور یہاں وہ خدائی دعویٰ کرے گا, یہاں کہے گا میں نبی ہوں خراسان میں, اور جب اصفہان پہنچے گا تو کہے گا میں اللہ ہوں خدا ہوں, اور یہیں پر 70,000 یہودی اس کے ساتھ ہو جائیں گے. دلیل, دلیل یہ حدیث پاک, وعن اسحاق ابن عبداللہ عن عمہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یتبع الدجال من یہود اصفہان 70,000 علیہم الطیالسہ. رواہ مسلم فی کتاب الفتن و اشارات الساعة. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف کتاب الفتن کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے. حضرت اسحاق بن عبداللہ اپنے چچا انس بن مالک سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اصبہان کے یہودی, من یہودی اصبہان, اصبہان کے یہودیوں میں سے 70,000, 70,000, 70 معنی 70 اور الف معنی ہزار, 70,000 اصبہان کے یہودی اس کے مرید ہو جائیں گے, اس کے متبع بن جائیں گے, کس کے, دجال کے. اور ان کی پہچان بتائی گئی, وہ پہچان دیکھو کیسے لوگ اس کے ساتھ ہوں گے, یہودی اور یہود جیسے لوگ. پہچان کیا بتائی گئی, علیہم التیالسہ, یہ جتنے لوگ ہوں گے سب ہرے رنگ والے ہوں گے. کیسے لوگ ہوں گے, ہرے رنگ والے, اس لیے کہ اٹھا کر کے لغت کی کتاب دیکھیے, کچھ نہیں تو المنجدی دیکھ لیجئے, کچھ نہیں تو القاموس الوحیدی دیکھ لیجئے, اس میں لکھا ہوا ہے. یہ تیالسا, یہ تیلسن کی جمع ہے, تیلسن کی جمع, تو یہ لام سین تیلسن کی جمع, تیلسن جمع تیالسا, علیہم التیالسا, یہ جو یہودی ہوں گے ان کے لباس کیسے ہوں گے, رنگ کیا ہوگا لباس کا, بتایا گیا ہے کہ یہ جو یہود لوگ ہوں گے اور یہودی صفت جو ہوں گے 70,000, یہ ہرے کپڑوں میں ہوں گے. تیلس کا مطلب ہوتا ہے وہ دو شال جو شیخ لوگ اپنے کندھوں کے اوپر رکھتے ہیں یا اس کو اوڑھتے ہیں, اب اسے امامہ کہہ لیجئے, ہرا پھیٹا کہہ لیجئے, یا اسی طریقے سے آپ شال کہہ لیجئے یا ہرا لباس کہہ لیجئے, بہرحال تیلس کی حقیقت میں خزرا یعنی ہراپن داخل ہے. یہ سارے کے سارے اس رنگ کے لباس میں ہوں گے, ہرے لباس میں, اللہ اکبر. اور ہرے کو کہا جا رہا ہے کہ بہت اچھا رنگ ہے, ایسا ہے ویسا ہے, یہ رنگ کتنا خطرناک ہے اندازہ لگائیے آپ, علیہم التیالسہ, ورنہ لغت کی کتاب دیکھ لیجئے. تو یہ 70,000 یہودی اس کے ساتھ ہو جائیں گے, تو یہ ملک شام اور عراق کے درمیان خراسان سے نکلے گا, یہاں نبوت کا دعویٰ کرے گا, اصفہان پہنچے گا, وہاں الوہیت کا دعویٰ کرے گا کہ میں اللہ ہوں, ایک نوجوان کو قتل کر دے گا اور دو ٹکڑے کرنے کے بعد اس کی گردن کاٹنے کے بعد پھر اس کو زندہ کر دے گا, لیکن یہ شعبدہ بازی ہوگی, خالی نظروں کا دھوکہ ہوگا, یہ نظروں کا دھوکہ ہوگا, اس لیے کہ وہ کانا ہے, اپنی آنکھ ٹھیک نہیں کر سکتا تو مردے کو زندہ کیسے کر سکتا ہے. تو یہ شعبدہ بازی ہوگی, جسے جادوگر دکھاتے ہیں, ایک قبر کے اوپر آئے گا, کوئی آدمی کہے گا اگر تم خدا ہو تو میرے باپ کو, میرے دادا کو زندہ کر کے دکھاؤ, قبر کو پھر کہے گا کھڑا ہو جا, تو آدمی کھڑا ہو جائے گا. در حقیقت وہ شیطان ہوگا جو اس کی قبر سے نکلے گا, اس لیے کہ جب تک قیامت قائم نہ ہو اور سور نہ پھونکا جائے تب تک لوگ اپنی قبروں سے نہیں نکلیں گے. سور پھونکے جانے سے پہلے قبروں سے انسانوں کا نکلنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حقیقت نہیں ہے, شعبدہ بازی ہے. اس لیے کہ یہ عقیدہ قرآن حکیم کے خلاف ہے, قرآن حکیم کے بیان کے مطابق نہیں ہے کہ جب تک سور نہ پھونکا جائے تب تک قبروں سے لوگ نہیں اٹھیں گے. اور یہ دیکھو سور پھونکے جانے سے پہلے یہ قبروں سے اٹھ رہا ہے, اس کا مطلب یہ کچھ دھوکا ہے, کچھ نظروں اس میں مسمرائزیشن نہیں, کچھ تو مسمرائز کر دیا گیا آنکھوں کو. تو یہ لباس ہوگا, یہ لوگ ساتھ میں ہوں. اب یہ مکہ اور مدینہ کی طرف آئے گا, مکہ مدینہ میں گھسنے نہیں دیا جائے گا, اس لیے فرشتے وہاں موجود ہوں گے. تو گویا کہ دجال کو مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا, پھر وہاں سے وہ بھاگے گا. رفتار کتنی ہوگی معلوم ہے, مسلم شریف کتاب الفتن و اشارات الساعہ کے اندر اس کی رفتار بتائی گئی ہے, کل غیث
استدبرت الريح، ایسا بادل جسے ہوائیں بڑی تیزی کے ساتھ لے جا رہی ہوں. 40 دن اس دنیا میں رہے گا، اور ایک دن ایک سال کے برابر، دوسرا دن ایک مہینے کے برابر، اور تیسرا دن ایک ہفتے کے برابر، بقیہ 37 دن ہمارے اس دن کی طرح. اب جو دن ایک سال کے برابر ہوگا، نمازیں کس طرح پڑھی جائیں گی، اندازہ کر کے کہ اتنے گھنٹے کے بعد فجر ہوتی ہے، اتنے گھنٹے کے بعد ظہر ہوتی ہے، اتنے گھنٹے کے بعد عصر ہوتی ہے، اس کے بعد مغرب ہوتی ہے، اتنے گھنٹے کے بعد عشاء ہوتی ہے، اندازہ کر کے پڑھا جائے گا. جو مہینے کا دن ہوگا مہینے کے برابر، اس کے اندر بھی اندازہ کر کے نمازیں پڑھی جائیں گے. ایک ہفتے کا جو دن ہوگا اندازہ کر کے، بقیہ 37 دن ہمارے اس دن کی طرح ہوں گے. تو اب یہ نقطہ بھی مل گیا کہ قطب شمالی یا کتبوں کے اوپر جا 6 مہینے رات 6 مہینے دن ہوتے، اس طرح نماز کیسے پڑھا جائے، روزہ رکھ کر اچھا حدیث سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کیسے کرنا ہے. اندازہ کر کے روزہ رکھا جائے گا اور اندازہ کر کے نمازیں پڑھی جائیں. تو اب یہاں جب مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو پائے گا تو یہ دمشق کی طرف آئے گا. دمشق کی طرف اب یہ 70,000 لوگوں کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ، یہ دمشق کو گھیر لے گا. اس وقت حضرت امام مہدی وہاں موجود ہوں گے اور اس سے لڑنے کی تیاری کر رہے ہوں گے، اس سے لڑنے کی تیاری کر رہے ہوں گے. اور فجر کی نماز میں منار شرقی، جو سفید منارہ ہے جامع اموی دمشق کا، جامع مسجد دمشق کا، اس پر دو فرشتوں کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے ایسا لگے گا بالوں سے پانی گر رہا ہو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے، جن کی ابھی موت نہیں ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اٹھا لیا ہے، وہ وہاں پر آئیں گے. امام نبوی فرماتے ہیں کہ وہ منارہ جس کے اوپر سے اتریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، وہ منارہ مشرق کی طرف ہے، مسجد کے مشرق کی طرف بالکل سفید منارہ ہے، اب بھی موجود ہے. اور اس کا موجود ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہیں سے اتریں گے اور پھر حضرت امام مہدی لڑنے کے لیے کمان ان کے ہاتھ میں دے دیں گے، پھر یہ لڑیں گے دجال سے اور پھر یہ دجال کو ماریں گے. کیسے؟ دلیل یہ حدیث پاک، وان مجمع بن جاریت، وان مجمع بن جاریت قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یقتل ابن مریم الدجال بباب لد او الى جانب لد، رواہ احمد فی مسندی. حضرت مجمع بن جاریہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے سنا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو ماریں گے، کہاں؟ باب لد پر. یہ باب لد کون سی جگہ ہے؟ یہ فلسطین کے قریب ایک بستی ہے، یہ فلسطینی بیچارے جہاں جو پریشان ہیں، یہ فلسطین کے قریب ایک بستی ہے لد، وہاں جا کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو جلدی سے تیشے سے ختم کر دیں گے اور ماریں گے جلدی سے. ورنہ جلدی سے کیوں نہیں، جلدی سے کیوں ماریں گے؟ اس لیے کہ جلدی سے اگر تیشے سے ماریں گے نہیں، ان کی سانس سے پگھل جائے گا. اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی نے ان کی سانس کے اندر وہ اثر رکھا ہے کہ دشمن اللہ کا پگھل جائے، اس کو تیشے سے قتل کریں گے. گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے باب لد کے اوپر، اور حضرت امام مہدی 7 سال حکومت کریں گے اس دنیا میں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال حکومت کریں گے. ابھی چونکہ ان کی شادی نہیں ہوئی ہے، شادی کریں گے، بچے پیدا ہوں گے، اور پھر حج اور عمرہ کریں گے. حج اور عمرہ کرنے کے بعد انتقال ہوگا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جہاں ایک جگہ خالی ہے وہاں پر دفن کیے جائیں گے. تو یہ دجال کے بارے میں چند سرسری باتیں ہیں. اس کے لیے باقاعدہ جمعہ کا خطبہ نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے، اس کی تفصیل کے لیے باقاعدہ ایک بڑی کانفرنس اور بڑے جلسے کی ضرورت ہے. اتنے مختصر وقت میں اسے بیان نہیں کیا جا سکتا. اچھا، سوال یہ ہے کہ دجال ہے کہاں ابھی؟ جی، تو بحر ہند، یہ ہند مہاساگر، بحر ہند کے کسی نامعلوم جزیرے کے اوپر جنزیروں سے جکڑا ہوا ہے. دلیل مسلم شریف کی وہ روایت ہے جسے کتاب الفتن واشراتی سا کے اندر لائے باب بات کر کے، باب و قصت الجساسا، کہ حضرت تمیم داری ایک عیسائی تھے، وہ ایک سفینہ بحریہ، ایک بادبانی کشتی میں بیٹھے اور کشتی جو ہے تلاتم میں اور موجوں کے لپیٹ میں آ کر کے ادھر ادھر بہنے لگی، اور تقریباً ایک مہینے تک وہ موجیں اس کشتی کے ساتھ کھیلتی رہیں، اور ایک مہینے کے بعد ایک نامعلوم جزیرے کے ساحل پر لا کر لگا دیا. حضرت تمیم داری اترے، کتنے آدمی ہیں ان کے ساتھ؟ 30 آدمی ہیں، قبیل لخم اور جزام کے 30 آدمی ہیں اس کشتی میں. حضرت تمیم داری اترتے ہیں اور ایک لمبی دم والا اور گھنے بالوں والا، ایک جانور جیسا ہے، لمبی دم اور گھنے بالوں والا وہاں ساحل کے اوپر موجود ہے. دیکھ کر یہ ڈر جاتے ہیں، کہتے کون ہے تو بھائی، تو کون ہے یہاں جزیرے میں کیا کر رہا ہے؟ تو بولے گا وہ کہ میں دجال کا
مرید ہوں اور دجال کا جاسوس ہوں. کہا کہ تم مجھے اس سے ملا سکتے ہو؟ بولے ہاں ملا سکتا ہوں. چلو دیکھا تو وہاں وہ جنزیروں میں جکڑا ہوا اور اس نے بتایا کہ میں دجال ہوں, میں ان قریب نکلنے والا ہوں, میں نکلنے والا ہوں. گویا دجال نے خود اپنا تعارف تمیم داری سے کیا. حضرت تمیم داری جب ایمان لائے, یہ تمیم داری جانتے کون ہیں؟ یہ وہی ہیں جو 11 رکعت تراوی 8 رکعت تراوی جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عورتوں کو جا کر کے 11 رکعت تراوی پڑھاؤ. یہ 11 رکعت تراوی حضرت تمیم داری سے مروی ہے. اور یہی تمیم داری ہے جو اس جزیرے پر گئے, انہوں نے دجال کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور جب انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو بذریعہ جبرائیل اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ تمیم داری جو کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس واقعے کی تصدیق فرمائی. گویا کہ مسلم شریف کی وہ روایت تصدیق کرتی ہے کہ وہ ایک جزیرے کے اوپر ہے اور مقید ہے اور جنزیروں سے جکڑا ہوا ہے, وہ عنقریب دنیا میں آنے والا ہے اور بہت بڑا فتنہ برپا کرے گا وہ. ارے ایسا فتنہ رہے گا, ایک ہاتھ میں ایک باغ ہوگا, ایک ہاتھ میں آگ ہوگی جس کو وہ باغ کہے گا وہ نار ہوگی, آگ ہوگی جس کو وہ آگ کہے گا وہ باغ ہوگا. عجیب بات ہے کہ وہ مشرک بنا کر کے, کافر بنا کر کے جن کو جنت میں ڈالے گا باغ میں, وہ آگ میں چلا جائے گا, اور جو نہیں مانے گا اس کو نار میں ڈال دے گا وہ باغ میں ہوگا. بہت بڑا فتنہ ہوگا یہ, اتنا بڑا فتنہ کہ اسے ہم لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے. بس اتنا کہہ سکتے ہیں کہ دنیا میں اتنا بڑا فتنہ نہ کبھی رونما ہوا ہے اور نہ قیامت تک رونما ہوگا. وہ فتنہ سب سے بڑا قرب قیامت میں رونما ہوگا. اسے بچنے کے لیے کیا کیا جائے؟ تو آپ کو سورہ کہف پڑھنا ہوگا. چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. وہاں ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة أضاء له من النور فيما بينه وبين البيت العتيق رواه الدارمي في كتاب فضائل القرآن. حضرت امام دارمی رحمہ اللہ اس اثر کو کتاب و فضائل القرآن دارمی ملا ہے, راوی حضرت ابو سعید خدری. حضرت ابو سعید خدری فرما رہے ہیں کہ جو آدمی سورہ کہف کو جمعہ کی رات میں پڑھ لے تو اس کے لیے ایک نور ہوگا اس کے درمیان اور خانہ کعبہ کے درمیان. اس کا مطلب ہے کہ سورہ کہف کا تعلق دجال کے فتنے سے بڑا گہرا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دجال کے فتنے سے بچنا ہے تو آپ کو سورہ کہف پڑھنی ہوگی. سورہ کہف کے اندر دو باتیں بتائی گئیں کہ دو باتیں کر لو دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جاؤ گے. بتایا گیا وَتُلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لَهُ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ بدلنے والا نہیں, اس کے کلمات بدلنے والے نہیں. تو اللہ کی کتاب کو, اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لو اور اس کتاب کے احکام کو اپنی زندگی میں نافذ کرو, ایک. اور دوسرا یہ کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, نیک لوگوں کے ساتھ رہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ دو چیزیں اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گے, ایک تو قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا اور اس کے احکام کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا, اور دوسرے نیک لوگوں کے ساتھ رہنا. آج موبائل نے ہم کو کس طریقے سے ایک دوسرے سے الگ کر دیا ہے. آدمی تمام رشتوں سے الگ ہو کر رہ گیا ہے. ہری سناٹوں میں ہم اپنی کار سے گزر رہے ہیں, سناٹا چاروں طرف, کوئی دکھائی نہیں دیتا. ایک لڑکا موبائل لیے رات میں تقریباً 1 بجے 2 بجے ایک پتھر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے موبائل لیے, پتا نہیں اکیلے کیا کر رہا ہے بیٹھ کر. اللہ, جہاں آدمی دن کے اندر نہیں بیٹھ سکتا رات کے اندر بیٹھا ہوا مغزماری کر رہا ہے بیٹھ کر کے. اللہ, تو نیک لوگوں کی صحبت اور قرآن کو مضبوطی سے تھامنا, اگر یہ دو چیزیں آ گئیں تو آپ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں گے. دجالی فتنے کے تین مراحل ہیں, تین مرحلہ. حق کو باطل اور باطل کو حق سمجھا جانے لگے گا, سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ, حدیث کو عقل اور عقل کو حدیث سمجھا جانے لگے گا. یہ حق اور باطل کے درمیان تمیز ختم ہو جائے گی, ایک. اور دوسرے, حق کو باطل باور کرایا جائے گا, کنوینس کرایا جائے گا, ارے یہی حق ہے جب کوئی باطل ہوگا. ایک, یہ دو ہو گیا. دجالی فتنے کے تین مراحل, جھوٹ سچ اور سچ جھوٹ سمجھا جانے لگے گا, ایک. اور ایسے لوگ ہوں گے, دوسرا, کہ حق کو باطل باور کرائیں گے اور باطل کو حق باور کرائیں گے, یہ دو. اور تیسرے, حق پر زبردستی آپ کے ساتھ کی جائے گی کہ آپ حق پر عمل نہ کرنے پائیں, زبردستی کی جائے گی کہ آپ باطل کے اوپر عمل کریں. آپ کو مجبور کیا جائے گا کہ آپ حق کو چھوڑ دیں, مجبور کیا جائے گا کہ آپ باطل کے اوپر عمل کریں. یہ دجالی فتنے کے تین مراحل ہیں جو ان لوگوں کے ساتھ آنے والے ہیں جو اس وقت موجود ہوں گے. حق کو باطل, باطل کو حق, سچ کو جھوٹ, جھوٹ کو سچ, اور سمجھا جانے لگے گا. حق کو باطل, باطل کو
حق باب کرایا جانے لگا، اور تیسرے زبردستی باطل کے اوپر آپ کو مجبور کیا جائے گا کہ اس پر عمل کیجئے اور حق سے بجبر روکا جائے گا. یہ تین دجالی فتنوں کے تین مراحل ہیں، یہ آنے والے ہیں. اچھا، سورہ کہف جب پڑھیں گے تو آپ کو پوری سورہ کریمہ کی ایک تھیم ملے گی. کہ جانتے ہیں آدمی برباد کب ہوتا ہے؟ جب چار چیزیں آ جائیں، اقتدار آ جائے، آدمی اقتدار کا غلط استعمال کرے، جیسے ان سات آٹھ بچوں کے ساتھ ہوا کہ انہوں نے جب دین حق قبول کر لیا تو کہا کہ ان کو قتل کر دو، پکڑو نوجوانوں کو، پکڑو ان کو، جیل میں ڈالو، قتل کرو ان کو، مارو ان کو. بھاگ پڑے بےچارے، 309 سال تک سب تیرے غار میں. دیکھو اقتدار کا غلط استعمال، حق پرست نوجوانوں کو قتل کرنے کا حکم دے دیا گیا، یہ اقتدار کا غلط استعمال ہے جو قرآن حکیم میں موجود ہے. تو اقتدار کا غلط استعمال ہوگا، ایک یہ دجالی فتنے کا ایک مرحلہ ہے. سورہ کہف پڑھو، قرآن تو پڑھنا آتا نہیں آپ کو، اب کیا آتا ہے ہم لوگوں کو؟ ہم لوگ تو ساری چیزوں سے دور ہو گئے، خالی بس ظاہر رہ گیا ہے، بس ظاہر رہ گیا، ٹوپی کرتا بس اسی میں رہ گئے، اور اندر جھانک کر کے دیکھو اندر کچھ نہیں، صرف کالا ہے سب کچھ. یہاں آدمی کی توحید اچھی ہو، نماز اچھی ہو، زکات اچھی ہو، سب کچھ اچھا ہو، لیکن اگر معاملات اچھے نہیں، تو میں نے تو یہ پڑھا ہے کہ یہ نماز آپ کو جنت میں نہیں لے جا سکتی، آپ کو جہنم میں اٹھا کر ڈال دیا جائے. مسلم شریف کی روایت ہے، ٹوپی کتنی بھی اچھی پڑھیں، دل آپ کا صاف نہیں ہے، آپ کو جہنم میں جانا ہی ہے، ٹوپی اوپی کہاں جائے گی؟ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کدھر گئی ٹوپی اور آپ کا لباس کدھر گیا. جی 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 جی، ٹوپی اوپی کدھر چلی جائے گی معلوم بھی نہیں ہوگا آپ کو. جی وہ پوری روایت مسلم شریف میں موجود ہے، جی سب کچھ ہے اس کے پاس، نمازیں ہیں، روزہ ہے، سب کچھ، جہنم میں جا رہا ہے اس لیے کہ اس کے معاملات اچھے نہیں ہیں، سب کچھ ہے آپ کے پاس، بڑی بڑی ٹوپیاں پہنے ہوئے ہیں، ٹوپیاں اڑا رہے ہیں لوگوں کو. بتائیے آپ، جب ٹوپی پہن کر کے آپ ٹوپی اڑائیں گے تو یہ ٹوپی اڑنا آپ کے کس کام کا ہے؟ بتائیے آپ، آپ کا عقیدہ صحیح نہیں، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کا عقیدہ صحیح نہیں، آپ زکات دے رہے ہیں، آپ حدیث کے مطابق نماز نہیں پڑھ رہے، تو آپ کی نماز کیسے ہوگی؟ ساری چیزیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ تو اقتدار کا غلط استعمال، اور دوسرے مال کے اوپر کر رہا. ہم وہ باغ والے کا قصہ نا، آگے دو دوست، ایک کافر اور ایک، پڑھو نا ترجمہ پڑھو نا، دو دوست ہوتے، ایک کافر ہوتا ہے ایک مومن ہوتا. وہ غریب آتا ہے بےچارا دوست، تو یہ بڑا جو دوست رہتا ہے پیسے والا، کہتا چل میرے باغ میں دکھاتا ہوں تجھے، دیکھتا ہے باغ کو، لائٹ لے لیتا ہے، اس لیے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں مال کو لائٹ لے لیا کرتے ہیں. آج کل بل مولوں کو دیکھے سینٹ لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں اور خوب تعریفیں ان کی کرتے رہتے ہیں تاکہ پیسہ ملے. ایسے لوگوں سے دور رہو، ہیں ایسے لوگ آ کے تعریف کرتے ہیں آپ کے دشمن ہیں وہ. خوب سیٹ صاحب سیٹ صاحب سیٹ صاحب، مول بھی ان کو چکر میں لے کر کے پیسے لیتا ہے، خالی پیسے لیتا ہے. دجال ہی ایسے لوگ جو ہے وہ دجال، چھوٹے چھوٹے دجال پہلے آئیں گے، پھر اس سے بڑے دجال، 30 بڑے دجال آئیں گے، پھر اس کے بعد یہ بڑا دجال آتا. اس سے پہلے جیسے کہتے ہیں نا، سورج جب نکلتا ہے تو پہلے وہاں ہلکا سا اندھیرا رہتا ہے، پھر دھیرے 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 روشنی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد سورج نکل آتا ہے، جانتے ہیں؟ تو یہ دھیرے دھیرے فتنے، کوئی فتنہ، پھر اس سے بڑا دجال، پھر اس سے بڑا، پھر آخری دجال آتا ہے. جی تو ذرا ہوشیار ہو ان لوگوں سے. تو وہ کہتا ہے سب اللہ نے دیا ہے، سب اللہ نے دیا ہے. وہ کہتا اللہ نے دیا، ارے میں نے محنت سے یہ باغ بنایا، اس میں اللہ کہاں سے آ گیا؟ آج لوگ کہتے ہیں نا بھائی کیا کرو، بولے ایم بی بی ایس ہو گیا میں، اچھا ایم ڈی ہو گیا میں، بہت بڑا انجینئر ہو گیا، اچھا انجینئر ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے تمہارا. اللہ تعالیٰ کا کرم کا ہے؟ محنت میں نے کی ہے، میرے باپ نے پیسے لگائے، اس میں اللہ کہاں سے بیچ میں آ گیا؟ اس کا کرم کہاں سے آ گیا؟ جو کچھ میں نے بنایا اپنی قسمت میں نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے. اگر یہ تصور ہے کہ اپنی قسمت میں نے ہاتھ سے بنائی ہے اور میں نے اپنا فیوچر خود بلڈ کیا ہے، یہ اس سے بڑا شرک کیا ہو سکتا ہے؟ یہ بہت بڑا شرک ہے. یہ دیکھو، یہ دولت کا غلط استعمال ہے، تو یہ بھی آپ دیکھیں گے وہاں. اور تیسرے، آدمی ظاہر کو باطن کو چھوڑ کر کے ظاہر دیکھے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام صرف ظاہر کو دیکھ رہے اور خضر باطن کو دیکھ رہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ دیوار گر رہی ہے اور دیوار کو سیدھا کر رہے ہیں، تو حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں ارے دیوار کو سیدھا کرو، پیسے لے لیتے تھے. اور حضرت خضر کہہ رہے ارے نہیں جانتے ہو اس دیوار کے نیچے خزانہ گڑا ہوا دو یتیم بچوں کا ہے. دیکھیے، آدمی عقل کے اوپر بھروسہ کرے گا، ظاہر کے اوپر بھروسہ کرے گا، باطن میں کیا ہے وہ چھوڑ دے گا. تو آدمی ظاہر کو دیکھے گا، باطن کو چھوڑ دے گا. تو یہ بھی تعلیم دی گئی کہ ظاہر کے اوپر اتنی توجہ مت، باطن کے اوپر توجہ دو. اور نبی جب آتے تو پہلے باطن کے اوپر توجہ، 13 سال تک صرف باطن کے اوپر محنت ہوئی، نماز 10 سال کے بعد فرض ہوئی ہے، اور حج یہ انتقال سے چند دنوں پہلے. جی یہ بتایا گیا. اور چوتھی چیز جو سب سے خطرناک ہے، کہ غیر معمولی طاقتوں کا غلط استعمال، یاجوج اور ماجوج،
یاجوج اور ماجوج، اپنی طاقتوں کا غلط استعمال، اور وہیں اپنی غیر معمولی قوتوں کا صحیح استعمال ذوالقرنین. آپ پڑھیے نا پوری تفسیر پڑھ لیجئے جی، ورنہ میری تفسیر اٹھائیے، تفسیر ذکر للعالمین، آپ تفسیر پڑھیے سورہ کہف کی، آپ کو بہت اچھا لگے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.